إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ये तो सब जानते ही हैं कि अल्लाह ताला की कायनात बहुत वसी और अरीज और अजीम और ज़खीम है। अल्लाह ताला ने उसमें कैसी कैसी मखलूकात बसा रखी हैं, उन्हें क्या क्या कुव्वतें और सलाहियतें अता कर रखी हैं, उन्हें क्या क्या ज़िम्मेदारियाँ सौंपी और उनसे क्या क्या काम लेता है कोई नहीं जानता। सच फरमाया अल्लाह ताला ने और अल्लाह ताला सच ही फरमाता है, वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, और तेरे रब के लश्करों को खुद उसके सिवा कोई नहीं जानता। यकीनन अल्लाह ताला की मखलूकात की कसरत व तादाद को कोई नहीं जानता और ना ही कोई जान सकता है और शुमार कर सकता है। अल्लाह ताला की बेशुमार और लातादाद मखलूकात में से सिर्फ एक मखलूक फरिश्तों की कसरत का आलम मुलाहजा फरमाइए। हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात के मनाज़िर व मशाहिद में से एक मंजर व मशहद बैतुल मामूर का जिक्र करते हुए उसका वस्फ यूं बयान फरमाया, युसल्ली फीही कुल्ल यौमिन सबउन अल्फ मलक इदा खरजू लम यऊदू इलैही आखिर मा अलैहिम। बैतुल मामूर जो कि फरिश्तों के इबादत करने के लिए सातवें आसमान पर अल्लाह ने घर बनाया है, बैतुल्लाह बनाया है, जो कि ज़मीन पर मौजूद बैतुल्लाह के आयन ऊपर है, उस बैतुल मामूर में हर रोज़ 70,000 फरिश्ते नमाज पढ़ते हैं, और जो एक बार पढ़कर निकल जाते हैं वो दोबारा नहीं आते, यानी दोबारा कभी उनकी बारी नहीं आती। और एक हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्नी अरा मा ला तरून व अस्मा मा ला तस्मऊन, कि जो कुछ मैं देखता हूँ तुम नहीं देखते और जो मैं सुनता हूँ तुम नहीं सुनते। अत्त समा व हक लहा अन तअत, आसमान चरचराया और उसका हक है कि चरचराए। चरचराने का माना तो आप जानते ही हैं कि कुर्सी और मसनद पर, घोड़े की काठी और जीन पर, और ऊंट के पलान और कजावे पर बैठने से भारी वज़न और बोझ की वजह से जो आवाज़ पैदा होती है उसको चरचराहट कहते हैं। तो आसमान चरचराया और आसमान के अजायबात कुदरत में से जो कि एक अजीम वजूबा है, अल्लाह की आसमान अल्लाह की कुदरत का शाहकार है, जिसे अल्लाह ताला ने लोगों के लिए छत बनाया
اور بغیر ستونوں کے بنایا، اس میں بے شمار ٹمٹماتے ستاروں سے اسے مزین کیا، اور زینت کے ساتھ ساتھ رات کی تاریکی میں چلنے والے مسافروں کو راستہ دکھانے اور صحیح سمت متعین کرنے کا سمع بنایا، جس میں بے شمار کہکشائیں اور عظیم الشان سیارے ہیں، جو نہایت مضبوط اور مستحکم ہے، جس کا نظام بڑا محکم ہے. آسمان جو کہ ایک محیر العقول تخلیق ہے، جس کی صرف موٹائی کا اندازہ لگائیں تو وہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت کے برابر ہے. اور پھر 500 سال بھی کیسے؟ یہ معلوم نہیں کہ اس سے 500 سال سے کیا مراد ہے، دنیا کے 500 سال یا آخرت کی تقویم کے حساب سے 500 سال. اور آخرت کی تقویم کے حساب سے دنیا کا 1000 سال ہو تو آخرت کا 1 سال بنتا ہے. تو ایک آسمان سے دوسرے آسمان کی مسافت 500 سال ہے. اور آسمان کے جسے اللہ تعالیٰ نے حیرت انگیز تخلیق اور کارنامہ قرار دیا ہے، فرمایا انتم اشد خلقاً ام السماء بناها، کیا تم لوگوں کی تخلیق زیادہ سخت کام ہے یا آسمان کی؟ اس نے آسمان کو بنایا ہے. اور فرمایا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون. آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا انسانوں کو پیدا کرنے کی نسبت یقیناً زیادہ سخت کام ہے. اس آسمان کے چرچرانے کی بات ہو رہی ہے کہ آسمان چرچرایا، اور کیوں چرچرایا؟ فرمایا ما فیہ موضع اربع اصابع الا ملک واضع جبہتہ سجدہ للہ، کہ وہاں 4 انگلی کے برابر، یعنی ایک چپے کے برابر جگہ ایسی نہیں ہے جہاں کسی نہ کسی فرشتے نے اپنی پیشانی سجدے میں نہ ٹکا رکھی ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے واللہ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. اللہ کی قسم کھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی قسم، اگر تم لوگوں کو وہ کچھ معلوم ہو جائے جو مجھے معلوم ہے تو تمہارا ہنسنا بہت کم ہو جائے اور رونا بہت زیادہ. تو اللہ تعالیٰ کی ان گنت بے شمار اور لا تعداد مخلوقات میں سے ایک مخلوق اس کے فرشتے ہیں، جن کی کثرت کا عالم آپ نے ملاحظہ فرمایا. ایسے ہی اس کی دیگر بے شمار مخلوقات ہیں اور ان کی کثرت بھی لا تعداد ہے، اور اس کی تمام کی تمام مخلوقات بے شک اور یقیناً اللہ کی عبادت کرتی ہیں اور اس کی حمد و تسبیح بیان کرتی ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ کی بے حد و حساب مخلوقات اس کی عبادت کرتی ہیں، بالخصوص فرشتے جو کہ ہر وقت اس کی عبادت کرتے ہیں اور تھکتے بھی نہیں ہیں اور اس کی نافرمانی بھی نہیں کرتے، تو پھر اللہ تعالیٰ کو کسی مخلوق کے عبادت کرنے کی بھلا کیا ضرورت باقی ہے؟ اور خاص کر کے ایک ایسی مخلوق کہ جو تھکتی بھی ہے، جو نافرمانی بھی کرتی ہے، جو اپنی اس عبادت پر اتراتی بھی ہے، تکبر اور فخر بھی کرتی ہے، اس پر ریاکاری بھی کرتی ہے، ایسی یا کسی بھی مخلوق کی عبادت کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اور کسی بھی مخلوق کی عبادت سے اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں یقیناً کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. جیسا کہ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد ذلك فی ملک شیئا. فرمایا اے میرے بندو، اگر تمہارے سب کے سب پہلے انسان، تم سے پہلے جتنے بھی لوگ دنیا میں آئے ہیں، وآخرکم اور تمہارے بعد آنے والے قیامت تک سب کے سب انسان، اور تمہارے تمام کے تمام جن، اگر سارے تم میں سے
سب سے متقی دل والے شخص کی طرح ہو جائیں تو اس سے میری بادشاہت میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. فرمایا یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم ما نقص ذلک من ملک شیء. فرمایا میرے بندو اگر تمہارے سب پہلے لوگ اور سب آخر میں آنے والے لوگ, تمہارے تمام کے تمام انسان اور تمہارے تمام کے تمام جن, اگر تم میں سے کسی سب سے برے دل والے شخص کی طرح ہو جائیں تو میری بادشاہت میں اس سے کوئی کمی واقع ہونے والی نہیں ہے. یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم قاموا فی صعید واحد فسألونی فاعطیت کل واحد مسألتہ ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر. میں میرے بندو اگر تمہارے تمام پہلے والے اور تمام آخر والے, تمہارے تمام انسان اور تمام جن اگر ایک جگہ کھڑے ہو جائیں اور وہ سارے کے سارے اپنی اپنی مرضی کی چیزیں مجھ سے مانگ لیں اور میں ہر ایک کو اس کی سوال کے درخواست کے مطابق اس کی دعا قبول کر لوں اور اس کو چیزیں عطا کر دوں تو اس سے میری ملکیت اور میری بادشاہت میں اتنی بھی کمی نہیں ہوتی جتنی کہ سوئی کو سمندر میں ڈال کر ڈبو کر نکالیں. یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم ثم اوفیکم ایاھا. اے میرے بندو یہ تمہارے ہی اعمال ہیں جنہیں میں گن گن کے رکھتا ہوں اور پھر ان کا تمہیں پورا پورا بدلہ عطا کروں گا. ومن وجد خیرا فلیحمد اللہ ومن وجد غیر ذلک فلا یلومن الا نفسہ. بس جو خیر کا معاملہ پائے تو اللہ کا شکر ادا کرے, اس کی حمد و تسبیح بیان کرے, اور جو اس کے برعکس اور اس کے خلاف کوئی اور معاملہ پائے تو بس اپنے آپ کو ہی ملامت کرے. خلاصہ اس گفتگو کا یہ ہے کہ اللہ تعالی ہماری عبادت کا محتاج نہیں ہے اور نہ ہی ہماری عبادت اس سے اللہ تعالی کو کوئی فائدہ ہے, اور نہ ہی ہمارے عبادت نہ کرنے سے اللہ کا تعالی کا کوئی نقصان ہوگا, اور ہمارا عبادت کرنا اللہ پر کوئی احسان نہیں ہے, بلکہ ہماری تمام تر عبادتیں مل کر بھی اس کی کسی ایک نعمت کا حق شکر ادا کرنے کے قابل بھی نہیں ہے. چنانچہ ہمارا عبادت کرنا ہماری ضرورت ہے اور سراسر ہمارے فائدے کے لیے ہے, اور جو کوئی اس کی عبادت سے منہ موڑتا ہے وہ نہ شکرہ ہے احسان فراموش ہے. اور یاد رکھیں کہ عبادت صرف نماز کا نام ہی نہیں ہے, عبادت تمام شعبہ زندگی کو محیط ہے. اس میں کاروبار بھی ہے, اس میں شادی بیاہ بھی ہے, اس میں معاملات بھی ہیں, اس میں عبادات بھی ہیں, اس میں کھانا پینا بھی ہے, اس میں سونا جاگنا بھی ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. کہہ دیجئے کہ یقیناً میری نماز اور میرے تمام تر مراسم عبودیت اور میرا جینا اور میرا مرنا صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. تو عبادت زندگی کا ہر ہر کام قرآن و حدیث کے تابع ہونا ہے. البتہ نماز کو عبادت میں ایک خاص اہمیت اور حیثیت حاصل ہے. دین میں نماز کی اہمیت کا اندازہ کریں کہ سب سے پہلے تو نماز ارکان خمسہ میں سے, یعنی دین کے بنیادی پانچ ارکان میں سے اور ستونوں میں سے کہ جن پر اسلام کی عمارت رکھی گئی ہے, دوسرے نمبر پر ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بنی الاسلام علی خمس, شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے,
इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ज़कात देना, हज अदा करना और रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना। तो इन पांच अरकान में से नमाज को दूसरे नंबर पर जिक्र किया गया है। दूसरी बात नमाज की अहमियत के हवाले से यह है कि पूरा दिन जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए वही करके इस ज़मीन पर, इस दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया गया, मगर नमाज का हुक्म अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सातवें आसमान पर बुरा कर अता किया, और वो भी जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए वही करके नहीं बल्कि बिल मुशाफा और डायरेक्ट, जैसे फरमाया फाउहा इला अब्दिही मा अहवा, उसने अपने बंदे की तरह वही की जो कि वही थी। तो नमाज की अहमियत यह है कि दीन के अहकाम में वाहिद यह चीज़ है जो सातवें आसमान पर अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला कर अता की। तो नमाज की अहमियत के यकीनन दीगर मुतअद्दिद आयात और हदीस से भी आया है इसकी अहमियत, मगर यहाँ नमाज के बारे में असल बतलाना मकसूद यह है कि नमाज अल्लाह ताला के साथ हम कलाम और महब गुफ्तगू होने का सबसे बेहतरीन और सबसे मजबूत तरीन ज़रिया है। अल्लाह फरमाते हैं वसजुद वक्तरिब, सजदा कर और अल्लाह के करीब हो जा। अल्लाह ताला से ताल्लुक़ उस्तवार करना, उससे हम कलाम होना, उसका क़ुर्ब हासिल करना हमारी ज़रूरत भी है, हमारा फ़ख्र भी है और हमारी कामयाबी भी है। और जो शख्स अल्लाह से दूर रहकर ज़िंदगी गुजारना चाहता है वो यकीन नादान भी है और बेचैनी और बेकरारी और इज़्तिराब उसका मुकद्दर भी है। जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईसतन दनका, और जो मेरे ज़िक्र से मुँह मोड़ेगा उसके लिए दुनिया में तंगी होगी, तंग ज़िंदगी उसकी होगी। तमाम किस्म की सहूलियात, आसाइशें और नेमतें होने के बावजूद वो इंसान परेशान रहेगा, बेकरार और बेचैन रहेगा। अल्लाह से दूर होकर यकीनन यकीनन ज़िंदगी में कोई इंसान करार और सुकून नहीं पा सकता। और सुकून एक ऐसी चीज़ है कि पूरी दुनिया के इंसान जिसकी तलाश में, जिसके जस्तजू में सरगर्दां हैं और मारे मारे फिर रहे हैं, मगर चूंकि वो जानते नहीं हैं कि सुकून क्या चीज़ है और कहाँ मिलती है, लिहाजा वो ज़िंदगी भर भटकते रहते हैं। वो जिस्मानी लज्जतों के हुसूल को उन्होंने सुकून नफ्स समझ रखा है, हालांकि वो महज जिस्मानी तकाज़ों की तस्कीन है, वो सुकून नफ्स नहीं है। सुकून नफ्स रूह के चैन और करार और इत्मीनान का नाम है, और वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के जिक्र में मिलता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह की याद ही वो चीज़ है कि जिससे दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। और अगर ये बात लोगों को यकीन के साथ मालूम हो जाए तो वो यकीनन उसके हुसूल के लिए टूट पड़े। जैसा कि बाज़ सलफ़ सालेहीन रहमतुल्लाह ने क्या खूब कहा है कि लव आलिम अल मुलूक व अबना उल मुलूक मा नहनु फीही मिनन मिनस सुरूर वन नईम लजा लदूना अलैहि बिस्सुयूफ, कि अगर बादशाहों को और उनकी औलादों को मालूम हो जाए कि हम किस लज्जत व सुरूर में हैं और किन नेमतों में हैं, तो वो बज़ोर शमशीर उसे हमसे छीन लेना चाहेंगे। और हकीकत यह है कि जो शख्स जिक्र की लज्जत से आशना नहीं है वो इस बात की कुनह तक नहीं पहुंच सकता, वो ये जान नहीं सकता कि इस बात की हकीकत क्या है। ज़रा तसव्वुर करें, और हमारा तसव्वुर चूँकि दुनिया तक ही महदूद है इसलिए दुनिया की लज्जतों में से ही एक बाय से लज्जत चीज़ का जिक्र करता हूँ। ज़रा तसव्वुर करें
کہ اگر کسی کو معلوم ہو جائے کہ اس کی نظروں میں دنیا کی سب سے بڑی شخصیت، سب سے بڑا آدمی کسی ملک کا بادشاہ ہو یا جس ملک میں لاقانونیت ہو اس ملک کا آرمی چیف ہو، وہ اپنی نجی محفلوں میں، اپنے خاص بندوں میں اور اپنی کابینہ میں اس کا ذکر کرتا ہو، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ آدمی کی خوشی کا عالم کیا ہوگا، اس کی قلبی مسرت اور لذت و سرور کی کیفیت کیا ہوگی۔ وہ شخص یقیناً پھولے نہیں سمائے گا اور حج جاننے والے سے اپنے اس تعلق کا ذکر کرے گا، اور اگر اسے اس کے ساتھ پکچر بنوانے کا شرف بھی حاصل ہوا ہو تو اس پکچر کو فیس بک پر لوگوں سے شیئر بھی کرے گا اور اپنے آفس میں آویزاں بھی کرے گا دیوار پر۔ حالانکہ یہ تقریباً ناممکنات میں سے ہے کہ کسی غریب آدمی کا نام کسی دنیا کے سب سے بڑے شخص کی نجی محفل میں اچھے الفاظ میں کیا جائے، یہ تقریباً ناممکنات میں سے ہے۔ مگر کتنے افسوس اور کتنی بدنصیبی کی بات ہے کہ ملک الملوک، بادشاہوں کے بادشاہ کی نجی محفل میں نام لیا جانا اتنا آسان ہے کہ اللہ کی توفیق سے ہر شخص کے اختیار میں ہے، مگر کسی کو نہ اس کی طلب ہے، نہ چاہت ہے، نہ شوق ہے اور نہ اس کی پرواہ ہے۔ ایک اللہ والے نے ایک بار اپنے دوستوں کی محفل میں کہا کہ انی لاعلم متی یذکرنی ربی عز وجل، کہ میں جانتا ہوں کہ میرا رب عز وجل کب میرا ذکر کرتا ہے، کب میرا نام لیتا ہے۔ ففزع من مقولته، وہ اس کی بات سے بڑے حیران ہوئے، ہکا بکا رہ گئے۔ فقالوا تعلم حين يذكرك ربك، انہوں نے کہا تمہیں معلوم نہیں کہ تمہارا رب کب تمہارا ذکر کرتا ہے، تمہارا نام لیتا ہے؟ قال نعم، کہ ہاں معلوم ہے۔ قالوا متى، انہوں نے پوچھا کہ وہ کب تمہارا نام لیتا ہے؟ قال اذا ذكرته ذكرني، کہا جب میں اس کا ذکر کرتا ہوں تو وہ میرا ذکر کرتا ہے۔ جیسے کہ مشہور حدیث قدسی ہے جس میں اللہ فرماتے ہیں وانا معه هنا يذكرني، میرا بندہ جب میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ اللہ کی معیت، اللہ کا ساتھ کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا بڑا احساس ہے۔ فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُ فِي نَفْسِهِ، نفسی، جب وہ اپنے دل میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں بھی دل ہی دل میں اس کا نام لیتا ہوں۔ وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِنْهُ، اور اگر وہ بھرے مجمع میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں بھرے مجمع میں جو اس سے بہتر ہیں ان میں ان کا تذکرہ کرتا ہوں۔ یہ موضوع یقیناً بہت طویل ہے، مگر اس موضوع کو آج یہیں ختم کرتے ہوئے آخر میں ایک حدیث ذکر کرتا ہوں۔ حدیث میں ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لابی بن کعب رضی اللہ عنہ ان اللہ امرنی ان اقرا علیک لم یکن الذین کفروا، ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں لم یکن الذین کفروا یعنی سورہ بینہ سناؤں۔ حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں وہ سمانی لگ، اللہ نے آپ سے میرا نام لیا ہے؟ قال نعم، قال فبتا، حضرت انس کہتے ہیں تو ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور خوشی کے آنسی آنسو آپ کو معلوم ہے۔ حقیقت میں انسان کی خوشی پر اس کی غمی، اس کے آنسو غالب ہیں،
تو اللہ تعالیٰ کی محفل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی انسان کا ذکر ہونا دنیا میں اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے. بس دعا ہی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے خوش نصیبوں میں شامل فرما دے کہ جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ اپنے مقربین میں کرتا ہے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.